बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। बहुत सी ख़बरें हैं, बड़ी दिलचस्प ख़बरें हैं, नई पुरानी सारी बातें आपके सामने करने आया हूँ। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। लीजिए पहली खबर कि चांसलर इलेक्शन का फॉर्म 45 रिज़ल्ट आ गया। 5 हीरे जाली निकलने शुरू हो गए। काजी की तौसी, शाहजी का नोटिफिकेशन, मियाँ दाऊद का एक और शिकार, कि वही मियाँ दाऊद हैं जिन्होंने मज़ाहिर अली अकबर का शिकार किया, फिर इजाज़ुल हसन भाग गए। अब एक और शिकार कौन होगा वो भी आपको बताऊंगा। और हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि जजेस के बारे में जो है वो एक आइनी तरमीम कौमी असम्बली में भी लाई जाए और सेनेट में भी, और हो सकता है कि जब तक ये विलागाप तक पहुँचे वो आइनी तरमीम वहाँ से अप्रूव हो जाए, फिर जाएगी आगे कहाँ, यानी कौमी असम्बली के बाद सेनेट, सेनेट से के बाद सदर के पास, फिर हो जाएगी। फिर नए जजेस की तैनाती होगी, जजेस में इजाफा होगा। 5 जजेस आ रहे हैं, कहते हैं 15 नाम दिए जाएंगे और उसके बाद 5 का इंतखाब होगा। इन तमाम बातों पर गुफ्तगू कर रहा हूँ आपसे। लेकिन पहली बात यही है कि जनाब वो जो चांसलर का इलेक्शन है उसको बड़ी घुमसान की जंग हो रही है सोशल मीडिया पे। जनाब रौला पे है कि जनाब इमरान जो हैं वो तालिबान के दोस्त हैं, बतौर चांसलर उनकी नामजदगी जो है ख़वातीन की तौहीन है। ये पहला मौका है कि मतवाले यानी मुस्लिम लीग मतवाले और तहरीक इंसाफ के यूथ ये आमने सामने और बड़े ज़ोरों पे, वरना सोशल मीडिया पे पीटीआई के हामियों का कोई मुकाबला नहीं, कोई जोड़ नहीं। ये पहला मुकाबला है कि पीटीआई वाले कह रहे हैं कि जनाब पैसे दे के पहले डेली मेल में मजमून लिखवाया गया और अब गार्डियन में हुआ और शोर मचाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान की मुखालफत की जाए। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि जनाब 4 उम्मीदवार हैं, यानी उनके हामी जो इमरान खान, और वो कह रहे हैं जनाब बस जित्या पे है इमरान खान, वहद पे है पूरी दुनिया नू, और पाकिस्तान को भी लग पता जाएगा कि इमरान खान कितना मकबूल आदमी, कितना वो है, कितना पॉपुलर आदमी, और चांसलर बन जाएंगे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के। 10 साल इसका मियाद होती है, तो उसके लिए वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। दिलचस्प सूरत हाल किया, मैंने जब कहा है फॉर्म 45 का रिजल्ट आ गया, क्योंकि वो कहने की कामयाबी यकीनी है। मतवाले अपनी जगह लगे, रिट करके बैठे कि नहीं जी ये इस काबिल ही नहीं है कि ये उम्मीदवार बन सके। दोनों का आमना सामना है। लेकिन हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि जनाब 45 का रिज़ल्ट आ गया। जैसे कि वो जो फरवरी का इलेक्शन था 2024 का, उसमें 5 या 10% रिज़ल्ट पर शोर मच गया कि इतने फ़ीसद जीत गए, और आज तक रौला पे है। यानी ट्रिब्यूनल में नहीं गए इतने अरसे, इतनी उज़रदारी की दरख्वास्तें नहीं हुई जितना शोर मचाया गया कि 180 सीटें हमारे पास हैं और हमारा मैंडेट चोरी कर लिया गया, छीन लिया गया। उसी तरह यहाँ पे भी है कि जनाब ये रिज़ल्ट आ गया कि जनाब मुकाबला ही कोई नहीं इमरान खान का। इमरान खान तो जीता हुआ है, जीता खड़ा हुआ है जनाब, कोई मसला ही कोई नहीं। जबकि हकीकत क्या है? उसूल, कानून और ज़वाबित के मुताबिक इस इलेक्शन के लिए, जिसमें 2.5 लाख आदमियों ने, यानी 2.5 लाख जो ऑक्सफोर्ड के स्टूडेंट हैं और साबिक स्टूडेंट, उन्हें वोट डालने हैं और ऑनलाइन, इसका जनाब तरीक़ेकार जो है वो ये कि अक्टूबर से पहले कोई कैंडिडेट्स का ऐलान ही नहीं होगा कि कितने आए, कितने हुए, क्या हुआ, किनके कागज़ रिजेक्ट हुए, क्या नहीं, और ये अक्टूबर में जाके इलेक्शन होना है। तो जनाब ये फॉर्म 45 का रिज़ल्ट आ गया कि जनाब जितो 47 का इंतज़ार तो आएगा अक्टूबर में, फिर नया रफड़ पड़ेगा। लेकिन खुश हैं इमरान के हामी के, जनाब ये एक नया युद्ध पड़ा हुआ है। और मुस्लिम लीग भी ठीक है, वो भी खुश हैं इसमें मतवाले कि जनाब पहली बारी मुकाबला होया सोशल मीडिया से ठा ठा ठा, और 2 मुखालिफ में यानी इमरान के मजमून भी छप गया, वरना अभी तक तो इमरान के हिमायत में मज़ामीन छपते थे बाहर, तो पहली बार ऐसा हुआ। इल्ज़ाम ये लग रहा है, पीटीआई कह रहा है कि जनाब पैसे दे के नून लीग वाले ये मजमून छपवा रहे हैं। और जब यही इल्ज़ाम पहले ये था कि जनाब उन्होंने तो पब्लिक रिलेशन के लिए फर्म हायर की हुई है पीटीआई ने, वो ये कर रहे हैं, तो उस वक्त कोई मानने को तैयार नहीं। बहरहाल कोई बात नहीं। 5 हीरे जाली जो निकलने लगे वो, और ये मियाँ दाऊद का एक शिकार, इनमें कदर मुश्तरक है। 5 हीरे ये वो हैं कि अतर मिनल्लाह ने अमेरिका में एक तकरीर में कहा था कि वो जो 6 ख़त जिन लोगों ने लिखे, वो जो ज़रूरतमंद जज हैं जिन्होंने पॉइंट आउट किया है कि जनाब हमें दबाव में ला के अपनी मतलब का रिज़ल्ट हमसे लेना चाहते हैं, फ़ैसले लेना चाहते हैं, उनमें से 5 हीरे मेरे मुंतखब कर दें।
تو جناب ان میں سے جعلی نکلنے لگ گئے، اور طارق آفریدی صاحب جو طارق جہانگیری صاحب جو ہے ان کا تو رزلٹ آ گیا سامنے، یعنی کراچی یونیورسٹی نے نکال دیا کہ جناب ان کی جعلی ڈگری ہے، یہ فارغ ہیں، پھر ان کا لائسنس بھی ختم ہو جائے گا، کیونکہ وکیل بھی نہیں بن سکتے، وکالت کا لائسنس تو جب بھی ملتا ہے جب ڈگری ہوتی ہے، تو وہ تو پھنس گیا۔ اور میاں داؤد کہتے ہیں چھڑا گا میں بھی پھن کے، اور اب میں نے انہیں چھوڑوں گا، اگر یہ پہلے چھوڑ کے چلے جاتے تو ٹھیک تھا، اب میں ان کے پیچھے ہوں۔ تو ان کا یہ شکار ہے میاں داؤد کا، وہ پہلے 2 شکار کر چکے ہیں، مدر علی اکبر نقوی صاحب کا، اور دوسرے تھے وہ اعجاز الحسن صاحب جو خود استعفیٰ دے کے چلے گئے۔ وہ کہتے ہیں یہ بھی اگر استعفیٰ دے کے چلا جائے تو میری جان چھٹ جانی تھی، لیکن اب میں جان نہ ان کی چھوڑوں گا نہ میری چھوٹے گی، میں ان کو آخری فیصلے تک لے کے جاؤں گا اور ثابت کروں گا، اور ان کی تمام مراد جو ہے، تمام چیزیں جو وہ ان کے چھنوا دوں گا، کیونکہ یہ زیادتی ہے، فراڈ ہے کہ نظام عدل میں اگر جعلی لوگ موجود ہیں تو کیسے ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں قاضی کی توسیع کا اور شاہ جی کا نوٹیفیکیشن کا۔ ہر ایک کو پریشانی ہے کہ قاضی کا جو ہے وہ توسیع کے لیے سارے کام کیے جا رہے ہیں، جتنے بھی آ رہے ہیں، جتنے بھی ترمیمی بل آ رہے ہیں اس میں، جبکہ قاضی صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے توسیع نہیں چاہیے، مجھے نہیں چاہیے۔ اعظم نذیر طارق قانون کے وزیر ہیں وفاقی، انہیں بھی کہہ دیا جی، انہوں نے انکار کر دیا۔ لیکن اجتماعی جو ہے اگر سب کے لیے فیصلہ ہوتا ہے، یعنی لیکن سرکاری ایکٹ جو ہے وہ کہتے ہیں وہ بھی نہیں لگتا، سول سرونٹس ایکٹ جو ہے وہ ججز پہ نہیں لگتا، تو اس لیے ترمیم کے ساتھ اگر اضافہ کیا گیا اور سب کی جو ہے مدت ملازمت میں اضافہ ہوا، پھر تو شاید قاضی صاحب مان جائیں، ورنہ وہ نہیں لیں گے۔ تو پھر کیا منصور علی شاہ ہوگا؟ تو اب منصور علی شاہ کے جب چانسز بنتے نظر آئے تو لوگ کہہ رہے جناب وک گیا۔ منصور علی شاہ صاحب کو کہا کہ چپ کر کے امریکہ چلا گیا۔ کیوں چلا گیا؟ کہ جناب مکا ہو گیا حکومت سے، تو وہ اندر لکھاتے طے ہو گیا کہ وہ آ رہے ہیں اور بس سب۔ تو عجیب و غریب افواہیں ہیں، اور افواہیں خبریں بنتی ہیں، لیکن اس وقت تو افواہ بھی کوئی ایسی کنفرمیشن نہیں ہے کیا معاملات ہوں گے کیا نہیں ہوں گے۔ میرا اندازہ تو وہی کہ جس طرح لاہور ہائی کورٹ میں نمبر 3 بنے چیف جسٹس، اسی طرح یہاں بھی -2 ہوگا اور معاملات کہیں سے کہیں چلے جائیں گے۔ لیکن ابھی تو جناب نئی ترمیم کے ساتھ 5 ججز آئیں گے، 5 ججز آئے تو اس میں ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا۔ کیا لاہور ہائی کورٹ کی عالیہ نیلم فوراً ہی سپریم کورٹ چلے جائیں گی، یا دوسرا عامر فاروق صاحب بڑے اہم آدمی ہیں، وہ بھی سپریم کورٹ چلے جائیں گے؟ تو پھر بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا کون بنے گا چیف؟ تو وہاں تو نمبر 2 جو ہیں بعد والے جو ہیں منیب اختر صاحب ہوں یا محسن اختر کیانی صاحب ہوں، ان سارے جو ہیں یہ ان پہ تو جناب وہ نشانیاں لگی ہوئی ہیں، تو یہ کیسے بنیں گے؟ اسی طرح وہ جو جہانگیری صاحب ہیں وہ تو فارغ ہی ہو گئے، لائن سے نکل گئے، تو پھر ان کے بعد کون آئے گا؟ اسی طرح لاہور میں کیونکہ وہ جو تھے نجفی صاحب جو ہیں ان پر بھی، یعنی انہیں بھی پہلے بھی ڈراپ کر کے ان کو چیف جسٹس عالیہ نیلم کو بنایا گیا، ان سے پہلے شجاعت علی خان ہیں ان کو بھی ڈراپ کیا گیا، اور ابھی قائم مقام بھی بنایا گیا، تو 3 نمبر والے جج کو بنایا گیا، تو کون بنے گا؟ تو یہ بھی بڑی بھاگ دوڑ شروع ہو گئی ہے، اور جناب توڑ جوڑ جاری ہے، سب کچھ ہے۔ لیکن پہلی بات جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ بات ہے کہ جناب یہ جو تھا مسئلہ مسائل کیا کہتے ہیں مذاکرات والے، وہ کہاں ہوں گے؟ تو خبر یہ ہے کہ کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف چاہتے تھے مذاکرات کے معاملات سیدھے ہو جائیں قومی دھارے میں سب آ کے، لیکن عمران خان کی جانب سے صاف کہا جا رہا ہے کہ براہ راست ہم یہ مینڈیٹ چوری کرنے والے سے مذاکرات نہیں کریں گے، اور میرا اپنا اندازہ بھی ہے کہ جب تک عمران خان کو کوئی بڑی سزا نہیں ملے گی اس وقت تک وہ مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں آئیں گے۔ ماضی میں بھی ایسا ہوا تھا کہ جب نواز شریف کو سزا ہوئی اور اٹک جیل میں وہ بند ہوئے عمر کے، پھر اس کے بعد مذاکرات ہوئے، پھر این آر او ہوا، پھر وہ ملک سے باہر گئے۔ اسی طرح ابھی بھی وہ گوہر کہہ رہے ہیں کہ براہ راست ہم کو مذاکرات نہیں دیں، تو انڈائریکٹ مذاکرات اچک زئی سے ہے، اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ اچک زئی سے مذاکرات بھی نواز شریف صاحب نے مشورہ دیا، اور رانا ثناء اللہ شہباز شریف کی بجائے نواز شریف کے نزدیک ہیں، تو ان چیزوں پہ نشانی لگ رہی، تو بہت سے سوال اٹھ رہے ہیں۔ لیکن پہلے تو یہ ترمیمی بل کے حوالے سے ہے جس میں ججز کی تقرریاں ہونی ہیں اور بہت سے معاملات اور آگے چلنے ہیں، وہ سر دست ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہیں، لیکن بس ستمبر بنے گا، ستمبر آ چکا ہے، ستمبر۔ اس وقت تک اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹے کے بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔